अस्सलाम वालेकुम मोहतरम सामीन, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे। आज की वीडियो बहुत खास है। इस वीडियो में आज हम एक बहुत अजीम हस्ती की शान को बयान करने जा रहे हैं, उनकी सीरत को बयान करने जा रहे हैं। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो इसमें गिरामी है, आपका नाम मौला कायनात शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम हजरत मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। आज हम आपकी सीरत को बयान करेंगे। आपकी सीरत को शुरू करने से पहले आपकी सीरत का बहुत ही दिलचस्प वाक़या मैं आपको बयान करता हूँ। मौला कायनात शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम एक मर्तबा चंद काफिरों के सामने बैठे थे और एक फकीर आया काफिरों के पास। उस फकीर ने आके सवाल किया काफिरों से कि मुझे अल्लाह के नाम से कुछ दो। तो उन काफिरों ने तंज की नियत से उस फकीर को कहा कि जाओ, वो सामने अली बैठे हैं, उनसे जाकर मांगो। वो फकीर भागता गया हजरत अली के पास। उन कुफार को पता था कि मौला अली के पास कुछ नहीं है, वो शर्मिंदा होंगे और उसको कुछ नहीं दे सकेंगे। तो वो फकीर जब गया मौला अली के पास शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के पास, उसे जाकर सवाल किया। जैसे फकीर ने सवाल किया, मौला कायनात शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने उसे कहा कि अपना हाथ खोलो। उस फकीर ने हाथ खोला। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 10 मरतबा हजूर की दाद पर दूध पाक पढ़ के उसकी मुट्ठी पर दम किया। दम करने के बाद कहा कि मुट्ठी बंद करो। उस फकीर ने मुट्ठी बंद की। आपने फरमाया जाओ, अब ये मुट्ठी उन कुफ्फार के सामने खोलो। वो फकीर आया। अब कुफ्फार देख रहे सारा माजरा कि बजाय मौला अली ने कुछ भी नहीं दिया, कुछ पढ़ के दम किया, इससे क्या होगा। उनको ये नहीं पता था कि जात कौन सी है, किस जुबान से वो जो विर्द पढ़ा गया वो जुबान कौन सी थी, वो हस्ती क्या है। जब वो फकीर आया, उसने आकर वो मुट्ठी मौला कायनात की जो दम की मुट्ठी थी वो आकर उन काफिरों के सामने खोली। जब काफिरों के सामने खोली ना, उसके अंदर एक सोने का दिनार था। सारे काफिर ये करामत देखकर कि बजाय मौला अली ने कुछ भी नहीं दिया, कुछ भी नहीं, कुछ पढ़ के दम किया, उस दम करने से अल्लाह तबारक व तआला ने खाली मुट्ठी को दिनार से भर दिया। और ये करामत देखकर वहां पर जितने काफिर थे सारे के सारे मौला अली के हाथ पर कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। आप बहुत बाकरामा शख्सियत है। आपकी शख्सियत को क्या बात करूं। आप वो हस्ती है जिन्होंने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले ईमान लाया। बड़ों में मर्दों में सबसे पहले अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ईमान लाने वाले हैं। औरतों में बीबी हमारी अम्मी जान हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाली है। और बच्चों में सबसे पहले जो ईमान लाने वाले हैं वो मौला कायनात है, वो हमारे हजरत अली है। आप सबसे पहले हजरत हुजूर की जात पर ईमान लाते हैं। आपका जो रिश्ता है हुजूर अलैहिस्सलाम की जात से, वो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु के सगे चचा के बेटे हैं, अबू तालिब के बेटे हैं। आप चचा जात भाई बनते हैं हुजूर सल्लल्लाहु की जात पर। जब हुजूर सल्लल्लाहु ने ईमान लाया तो आपकी जो उम्र मुबारक थी हजरत अली की, तो आपकी उम्र 10 साल थी। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 40 साल थी। यानी हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुजूर की जात से तकरीबन कोई 30 साल छोटे थे। मौला अली की जात बहुत बाकरामत है, बहुत अजीम हस्ती है आपकी। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में मेरे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इल्म का शहर हूं और अली उस शहर का दरवाजा है। अना मदीनतुल इल्मी व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूं और अली उसका दरवाजा है। मौला अली का इल्म के बारे में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूं और अली उस इल्म के शहर का दरवाजा है। और मौला अली फरमाते हैं, मुझे अल्लाह ने कुरान पर इतना दस्तरत दी है, इतना मुझे कुरान पर अल्लाह ने समझ बूझ अता फरमाई है। अगर मैं सूरह फातिहा की तफसीर लिखना शुरू कर दूं तो सूरह फातिहा की तफसीर में इतनी लिख सकता हूं कि 70 ऊंट पर वो तफसीर जो है किताबों की सूरत में ला दी जाएगी। एक सूरह फातिहा की तफसीर में 70 ऊंट भर सकता हूं। इतनी बाकरामा शख्सियत, इतनी इल्म वाली शख्सियत। और मौला कायनात शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम की बात तो वो है। आपके बारे में आता आपकी करामत का तस्करा बयान किया गया कि आप जब सवारी पर सवार होते थे, घोड़े पर सवार होते थे, आप एक रकाब पर पांव रखते, दूसरे रकाब पर पांव रखने से पहले कुरान पाक को खत्म कर देते थे। इतनी बाकरामा शख्सियत, इतनी बाकरामा शख्सियत, इतने मुख्तसर वक्त में तकरीबन कोई 5 से 6 सेकंड लगते होंगे एक रकाब से दूसरे रकाब तक पांव रखते हुए। इतने मुख्तसर से वक्त में मौला कायनात शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के बारे में आता है। आप फरमाते हैं इतने वक्त में मौला अली जो है पूरे कुरान पाक के 30 पारे आप खत्म कर दिया करते थे। आपकी शख्सियत वो बाकरामा शख्सियत है। एक मरतबा आप एक लश्कर को लेकर जा रहे थे,
لشکر کے اندر پانی ختم ہو چکا تھا، پانی کی قلت ہو چکی تھی، بالکل پانی ختم ہو چکا تھا. تو مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا لشکر جو ہے ایک گرجا گھر سے گزرا. تو آپ نے ایک شخص کو بھیجا کہ جاؤ گرجا گھر سے پتہ کرو کہ پانی کہاں ملے گا. جب وہ شخص گیا، اس نے گرجا گھر کے اندر جو پادری تھا اس سے پوچھا کہ پانی کہاں ملے گا. وہ پادری باہر آیا، اس نے کہا کہ یہاں سے تقریباً 14 کلومیٹر کے فاصلے پر پانی ملے گا. اب 14 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنا بڑا مشکل تھا، کیونکہ جو سواریاں تھی، جو جانور تھے، وہ پیاس کی شدت میں مبتلا تھے، ان سے چلا نہیں جا رہا تھا. جو شرکاء تھے ان سے بھی چلا نہیں جا رہا تھا پیاس کی شدت کی وجہ سے. مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے فرمایا کہ یہاں اس گرجا گھر کے بالکل قریب فرمایا کہ یہاں کھدائی کرو. کھدائی شروع ہو گئی. جو لوگ تھے صحابہ کرام نے کھدائی شروع کر دی. اس کھدائی کرتے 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 جب نیچے پہنچے تو ایک چٹان، پتھر کی چٹان آ گئی. تو سب نے اس کو اکھاڑنے کی کوشش کی لیکن وہ چٹان نہیں ہٹی. تو مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم خود آئے. آپ نے اس چٹان کو جو ہے دونوں ہاتھوں سے جب پکڑ کے کھینچا نا، وہ چٹان اکھڑ گئی. اور چٹان کیا اکھڑی، نیچے سے ایک میٹھے پانی کا چشمہ نکل آیا. سب نے پانی پیا، سواریوں کو پانی پلایا، خود پانی پیا. جو پانی کے جو ذخائر تھے، جو برتن تھے، ان میں پانی کو بھر دیا. اب جب وہ پادری تھا، جو گرجا گھر کا پادری تھا، وہ سارا معاملہ دیکھ رہا تھا. اس پادری نے مولا کائنات شیر خدا رحم اللہ تعالی وجہ الکریم کے پاس آیا. اس نے اگر آپ سے پوچھا کہ آپ اللہ کے کوئی نبی ہیں؟ مولا کائنات شیر خدا فرماتے ہیں کہ میں اللہ کا نبی نہیں ہوں. اس نے کہا کیا تم پھر اللہ کے رسول ہو؟ آپ نے فرمایا میں اللہ کا رسول نہیں. اس نے پوچھا کیا پھر تم فرشتے ہو؟ مولا کائنات فرماتے ہیں کہ میں فرشتہ بھی نہیں ہوں. اس نے کہا پھر تم کون ہو؟ آپ نے فرمایا کہ میں نبی آخر زمان حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں، میں ان کا صحابی ہوں. تو اس گرجا گھر کا جو راہب تھا، اس نے حضرت مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی دست مبارکہ پر ہاتھ رکھ کے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا. آپ نے اس سے پوچھا کہ اب تم ایمان لائے ہو، پہلے ایمان کیوں نہیں لائے؟ آج اچانک ایمان لانے کی وجہ کیا بنی؟ اس گرجا گھر کے راہب نے، اس پادری نے بتایا کہ ہماری کتابوں میں لکھا ہے کہ اس گرجا گھر کے نزدیک قریب ایک میٹھے پانی کا چشمہ موجود ہے، اور اس چشمے کو وہ شخص ظاہر کرے گا، یا تو وہ نبی ہوگا، یا رسول ہوگا، یا فرشتہ ہوگا، یا آخر نبی کا کوئی صحابی ہوگا. اور اس گرجا گھر میں کئی پادری گزر چکے جو اس منظر کو دیکھنا چاہتے تھے، کب کوئی نبی، کوئی فرشتہ یا کوئی آخر نبی کا صحابی آ کر اس چشمے کو ظاہر کرے گا. یہ شرف مجھے ملا ہے اور میں نے وہ شخص دیکھ لیا جس نے اس چشمے کے، اس میٹھے پانی کے چشمے کو جس نے ظاہر کر دیا. اس لیے میں کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو چکا ہوں. مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے جب یہ بات سنی اس پادری کی، آپ کی چشمان مبارکہ سے آنسو جاری ہو گئے. آپ نے جو ہے خوشی کے مارے کہ میرا تذکرہ جو ہے غیروں کی کتابوں میں موجود ہے. آپ کی ہستی تو وہ باکرامت شخصیت ہے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے اتنے کمالات، اتنی سمجھداری اور اتنی بہادری اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی تھی. ایک موقع پر آپ ایک کافر کے ساتھ جنگ لڑ رہے تھے. جنگ لڑتے لڑتے آپ اس پر غالب ہوئے. آپ اس کے سینے پر بیٹھے، اس کی گردن پر تلوار رکھ دی. اب تلوار سے وار کرنے ہی والے تھے کہ اس کافر نے مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی مبارک چہرے پر تھوک ڈال دیا. جیسے ہی تھوک ڈالا، میرے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی گردن سے تلوار کو اٹھا دیتے ہیں. آپ نیچے اتر جاتے ہیں. اس کافر نے پوچھا مولا کائنات سے کہ میں نے تو تھوک اس لیے ڈالی کہ آپ فوراً ہی میری گردن اتار دیں، لیکن میں کیا دیکھ رہا ہوں کہ آپ نے تو مجھے چھوڑ دیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ جب میں پہلے تجھ سے لڑ رہا تھا نا، اس کی وجہ جو تھی وہ یہ تھی کہ صرف اور صرف میں اللہ کی رضا کی خاطر میں ان کو یاد کر رہا تھا. لیکن جب تم نے میرے چہرے پر تھوک دیا، اب اگر میں تجھے مارتا تو میری خود کا بدلہ بھی اس میں شامل ہو جاتا، اس لیے میں نے تجھے چھوڑ دیا. جب اس کافر نے مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا یہ جذبہ دیکھا، یہ تقویٰ دیکھا، وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. تو یوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اتنا باکمال بنایا تھا. میں کتنا بیان کروں، یہ وہ عظیم ٹاپک ہے، اس کو جتنا بیان کیا جائے، سامنے جتنا بیان کیا جائے وہ کم ہے. اس کو بیان کیا ہی نہیں جا سکتا. آپ اتنی عظیم شخصیت ہے. آپ کے تقوی کے بارے میں آخری ایک روایت آپ کو سناتا ہوں. آپ فرماتے ہیں جب کوئی دریا بہہ رہا ہو، دریا بہتے ہوئے دریا کے اندر ایک قطرہ شراب کا اگر ڈال دیا جائے، ایک قطرہ شراب کا ڈال دیا جائے اور وہ دریا خشک ہو جائے،
اور جس دریا کے پانی کے اندر ایک قطرہ شراب کا ڈالا گیا تھا، جب وہ خشک ہو گیا، بالکل میدان خالی ہو گیا، اس دریا کے اندر ایک جڑی بوٹی نکل آئی گھاس کی، اور اس گھاس کو اگر میرے گھوڑے نے کھا لیا تو میں کبھی بھی اس گھوڑے کی سواری نہیں کروں گا۔ اللہ اکبر۔ آج ہم مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی محبت کے دعوے بھرتے ہیں کہ ہمیں بڑا پیار ہے پنج پاک سے اور مولا کائنات سے، حضرت مولا علی سے، تو کیا ان کی سیرت پہ بھی عمل کرتے ہیں؟ کیا جس طرح ان کو شراب سے نفرت تھی، کیا ہمیں بھی اسی طرح شراب سے نفرت ہے؟ کیا ہم بھی شراب سے اتنی نفرت کرتے ہیں جتنی مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم تھی؟ کیا ہم بھی اسی طرح نشے پہ بچتے ہیں؟ سگریٹ نوشی اور ان تمام جو منشیات ہیں ان سے ہم اتنی نفرت کرتے ہیں جتنی مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کو شراب سے تھی۔ اگر ہم ان کی محبت کے دعوے بھرتے ہیں تو ہم ان کی سیرت پر بھی عمل کرنا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی سیرت مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔